Vay bin ama sevirin ama kabirin ama Allahumma ahyayta hu minna fa ahyihi wa man tawaffayta hu minna fa tawaffahu Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'da Amin Allahumma aghfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa zakarina wa unsana اللهم أحييته وأحييه اللهم فانك لنا الناس مؤمن كريم بتقاضى بشريت غلطیاں معاف فرما اپنی رحمت سے صدقے اپنے محبوب کی قیامت کے دن شفاعت نصیب آمین قبر کو جنت کا باغ پورے قبرستان میں میرے مالک جتنے لوگ سوئے بلکہ جن کی قبروں کے نشان مٹ گئے نشان باقی نہ رہا ان کے قبروں کو بھی جنم کرنا اللہ اپنے محبوب کی سچی محبت ہے اللہ اس قبر کو حد نظر تک وسیع فرمائے تیرے حبیب نے فرمایا قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے اور دوزخ کے گھڑوں میں سے ایک گھڑا اللہ اس قبر کو جنت کا بہت پیارا ہمارا دوست تھا بہت اچھے اخلاق کے مالک تھے بنا لالچ کے کسی سے محبت کرتے جوانی میں تیرے پاس آ گئے اللہ ان کے والد کو صبر جمیل عطا آمین گھر والوں کو صبر جمیل آمین صبر جمیل آمین اس پورے قبرستان میں اپنی رحمت کا نزول فرما آمین ہمارا چل کر آنا مولا ان کے اچھے ہونے کی علامت ہے ان کا اچھے لوگوں سے تعلق واسطہ تھا علماء سے محبت کرتے تھے مولا ہم اتنی دور سے آئے ہمیں کوئی لالچ نہیں ان سے تو اپنی رحمت کے صدقے ان کی قبر پر جنت کر پا آمین اللہ ان کے جتنے لواحقین ان کو صبر جمیل آمین ان کی جتنی دنیا کے لیے اچھی کاوشیں ہیں وہ قبول فرما کے ان کے لیے ذریعہ نجات آمین پاکستان کی آرمی میں رہے ملک کی بہتری کے لیے پاکستان کی بہتری کے لیے نوکری کی آنے والی نسلوں کے لیے پاکستان کے بہتر مستقبل کے لیے 22 کروڑ عوام کی انہوں نے بہتری کے لیے نوکری کی اپنی زندگی ادارے کو وقف کی اللہ قبول فرما آمین اللہ کریم جتنے کھڑے ہیں سب کے جتنے عزیز دنیا سے چلے گئے قبروں کو جنت آمین اللہ اپنے محمد کے صدقے کسی کا دوست اس کی زندگی کے جانے کے بعد اس کی قبر پہ آئے تو یہی دوستی ہے اللہ ہمارے دوست یہ تو اپنی رحمت سے ان کو معاف فرما آمین اللہ کریم جنت میں اپنے نبی کا ساتھ نصیب آمین ان کے لواحقین کو صبر جمیل